جس ملک کی فوج نے لاکھوں کشمیریوں کو شہید کیا جس فوج نے ہزاروں کشمیریوں کو اپاہج کر دیا جس فوج نے ہزاروں کشمیریوں کو لاپتہ کر دیا جس فوج نے ہماری عزت ماب خواتین کو ہمارے شیرخوار بچوں کو ان کی بینائی چھین لی اس فوج کا وزیر خارجہ آج جنرل اسمبلی میں خطاب کرنے جا رہا ہے ہم آج احتجاج اسی بنا پر کر رہے ہیں کہ اس کا کوئی حق نہیں بنتا جو انسانیت کا قاتل ہے جو انسانوں کا قاتل ہو جس نے انسانوں کا خون بہایا ہو جس نے نوجوانوں کو انڈا دیا ہو اس ملک کا کوئی حق نہیں بنتا کہ وہ جنرل اسمبلی جیسے فورم پہ خطاب کرے اور انسانوں سے خطاب کرے ان کو شرم آنی چاہیے اور ان لوگوں کو بھی شرم آنی چاہیے جو لوگ ملک کو یہ موقع فراہم کر رہے ہیں ہم آج ملک کو مجبور کریں جو مسئلہ کشمیر 75 سال سے ان کے ایوان میں پڑا ہے اس مسئلہ کشمیر پہ اب وقت آیا ہے تو کشمیری کے عمقوں کے مطابق کشمیری کے جذبات کے مطابق مسئلہ کشمیر کو حل کرے اور کشمیریوں کو اسی طرح آزادی کا حق ہم وہی حق مانگ رہے ہیں جو اور لوگوں نے مانگا تھا ہم وہی حق مانگ رہے ہیں ہم کوئی نئی چیز نہیں مانگ رہے ہیں لہذا اس دن کی مناسبت سے میں وکیل اعظم افغانستان محترم شہباز شریف صاحب کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا انہوں نے جس طرح کل مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ میں اٹھایا اور اس کی ہم چھین چلیں گے ہم چھین چلیں گے برہان کے صدقے عزیز کے صدقے محراج کے صدقے حوالے سے بہت ساری غلط فہمیاں ہیں دنیا یہ سمجھ بیٹھی ہے کشمیر ایک زندہ جاوید قوم کا مسئلہ ہے جن کے ساتھ ہندوستان پاکستان اور کہ ہم کشمیریوں کو ان کا حق خودداریت دیں گے اور کشمیری میں کشمیر کے ریاست بارڈر کے اوپر اس بارڈر کے اوپر جو ریاست کے درمیان جو ایل او سی ہے اس پہ کوئی تنازع ہے تو ایک زندہ جاوید قوم کا مسئلہ ہے جنہوں نے ہزاروں کی تعداد لاکھوں کی تعداد اپنے لخت جگر اس تحریک آزادی میں فوج کے بندوق کے بلبوتے پہ طاقت کے بلبوتے پہ ان کا گلا دبایا جائے گا لیکن ایسا ممکن نہیں ہے نہیں دیں گے اور کشمیریوں نے یہ وعدہ کیا ہے جب تک کہ کشمیریوں کو ان کا حق نہیں دیا جاتا تب تک نہ ہمارے لیڈروں کو عمر قید کی سزائیں سنائیں پھانسیاں دے پابند سلاسل بنائیں لیکن ہم ان قربانیوں کو ضائع کسی بھی قیمت ہونے نہیں دیں گے اور ہم وعدہ کرتے ہیں اپنی قوم سے اپنی آنے والے نسلوں سے جب تک ان رگوں میں خون ہے اور جب تک ہماری سانسیں چلے گی تب تک یہ جدوجہد مسئلہ کشمیر کے حوالے سے جاری و ساری رہے گی یہ بات سچ ہے کہ سحر تک نہ رہیں گے ہم انشاءاللہ سحر ہو کے رہیں گے حق دیا جائے اس کا رائٹ اس کو دیے جائے اس کے حقوق کا پالن کیا جائے ہم حکومت پاکستان سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ کشمیر کا کیس جاندار طریقے سے لڑا جائے ہو گیا ہے کشمیری کو کم تنہا
اپنے زور بازو پہ اپنے بھائیوں کے حقوق کے لیے اس بار بھی اس بار بھی حقوق کی آزادی کی جنگ لڑ پیچھے آ جاؤ بھائی جان پیچھے آ جاؤ موبائل والے پیچھے آ جاؤ نا یار ٹوٹل پانچ چار کا کہا ہے پانچ میڈیا کا کیبل آ رہی ہے یار تار لیا کرو پاور کا بہت بہت شکریہ ٹھیک ہے صاحب آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں اللہ آپ کو سلامت رکھے خوش رکھے بس یہاں پر اجازت نہیں ہے جیسے کہ آپ کے علم میں بھی ہے ٹھیک ہے آپ لوگ جائیں بس آپ لوگ جائیں بس ادھر سے اوکے